الله وقال الرسول سچے کلام کو عام کیا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک طالب علم پوچھتے ہیں کہ حضرت بہت سے لوگ اپنے ناموں کے آگے غفر له لکھتے ہیں، تو غفر له کے کیا معنی ہیں؟ یہ خاص احباب کے ساتھ یہ مخصوص ہے یا کوئی بھی اپنے نام کے ساتھ غفر له لکھ سکتے ہیں؟ یہ ان کا سوال ہے، تو جواب سنیں. دیکھیے، اس طرح کے جو جملے لکھے جاتے ہیں غفر له یا عفی عنہ، تو وہ دعائیہ جملے ہوتے ہیں. غفر له عفی عنہ، اس کا مطلب اللہ اس کی مغفرت فرمائے، اللہ تعالیٰ سے مغفرت کی طلب، اللہ تعالیٰ سے معافی کی طلب ہے. غفر له لکھنے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ اللہ میری مغفرت فرما. عفی عنہ کا مقصد ہے اللہ مجھے معاف فرما. تو دوستوں، ہر مومن کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کی لغزشوں کو معاف فرمائے اور اس کی مغفرت ہو جائے، ہر مسلمان کی یہ دلی خواہش ہوتی ہے. لہذا اس اعتبار سے ہر شخص اپنے نام کے ساتھ ان الفاظ کو لکھ سکتا ہے، یہ الفاظ لکھنا جائز ہے، کوئی کراہت نہیں ہے. شرعی اعتبار سے ایسے دعائیہ کلموں کے لکھنے میں کوئی حرج نہیں ہے. واللہ اعلم بالصواب.